बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल डॉक्टर उमर फ़ारूक एस्ट्रोलॉजी। दोस्तों, आज 10 सितंबर है, 2025 है। शारगान तब्दील हो रहे हैं। सबसे पहले मैं एक बात अर्ज़ करता चलूँ कि आज से तकरीबन आप समझिए कि 2-2.5 साल पहले जब सितारों का इज्तिमा शुरू हुआ, बुर्ज हौत में जब ज़ोहल एंटर हुआ था और बाकी सितारे यहाँ पे वक्तन फ़वक्तन आते रहे, तो हमने एक यहाँ वीडियो लगाई थी अपने चैनल पे और वो ये अर्ज़ किया था कि अब सैलाब और ये चीज़ें ज़्यादा आएंगी। उसकी वजह यह है कि अभी बुर्ज में जो सितारे हैं वो इकट्ठे हो रहे हैं। लिहाजा हमें ये अंदाज़ा नहीं था कि कब सैलाब आएगा। बात करने का मकसद ये है कि अगर हमें पता होता दोस्तों, इतना हमें इल्म आता, हम इतने मास्टर होते या हमने ये इल्म कहीं यूनिवर्सिटी से सीखा होता तो हम ज़रूर किसी काबिल होते। क्योंकि मैं समझता हूँ इस दुनिया की सबसे बड़ी खुशकिस्मती की बात यह है कि आपका उस्ताद ब्लैक बोर्ड के पास खड़ा हो, आप सवाल करें और उस्ताद मोहतरम आपको जवाब दें, समझाएं। ये दुनिया की सबसे बड़ी मैं समझता हूँ आपकी खुशकिस्मती है कि उस्ताद ऐसे मिले। यूनिवर्सिटीज़ में आप पढ़े, कॉलेज में पढ़े तो उस्ताद मोहतरम ब्लैक बोर्ड के पास खड़े थे, फिर आपके सवाल थे और उस्ताद मोहतरम के जवाब थे। ये बड़ी खुशकिस्मती बात है। हमारी एस्ट्रोलॉजी में सबसे बड़ा प्रॉब्लम ये है कि जिसको इल्म आया एक तो सीने में लेके चला गया, दूसरा अगर किसी को आया तो उसने कहा जी मैं तो अपने बच्चों को सिखाऊंगा और किसी को नहीं सिखाऊंगा। मैंने दोस्तों जो एस्ट्रोलॉजी में रिसर्च की, जो मैं बातें करता हूँ, मेरा वीडियो बनाने का वाहिद मकसद ये है कि रिकॉर्ड इस दुनिया में मेंटेन रहे। मेरे बाद भी कोई बंदा आए तो वो एस्ट्रोलॉजी पढ़ना चाहे तो कम से कम कोई मवाद तो पढ़ा हो जो हालात हाज़रा के मुताबिक हो, जिसमें वीडियोज़ हों, लोग सीख सकें, पढ़ सकें। और जो मेरे तालिब इल्म हैं जो डेली वीडियो देखते हैं, मेरी दुआ है वो सब मेरे से बहुत आगे जाएं। आमीन। मैंने दोस्तों अर्ज़ किया था कि इमरान खान साहब के ज़ायचे में नेपचून, प्लूटो और उसके साथ साथ यूरेनस आपस में नाज़र हुए हैं। चाँद इनको नाज़र हुआ है। और मैंने शुरू दिन से जो ही आप देखिए प्लूटो ने अपना बुर्ज चेंज किया था, प्लूटो बुर्ज जद्दी से बुर्ज दिलों में आया था, तो मैंने आपसे अर्ज़ किया था कि ये प्लूटो बाई बर्थ खान साहब के ज़ायचे में जब ये पैदा हुए तो ये बुर्ज असद में था, अब ये पहुंचा है बुर्ज दिलों में। और यहाँ पे ये जो आया है और इसकी जो कम्युनिकेशन है उसके मुताबिक मैंने अर्ज़ किया था कि आने वाले वक्त में इमरान खान साहब बहुत इंटरनेशनल लेवल पे स्ट्रॉन्ग आदमी ज़ाहिर होंगे। आस्पेक्ट्स जो सितारों के हैं वो ये बता रहे हैं कि इमरान खान साहब इंटरनेशनल लेवल पे नज़र आएंगे और उनका दुनिया में जो किरदार होगा वो सामने आएगा। और ये जो लोग इन्हें अंडर एस्टिमेट कर रहे थे, ख़ास तौर पे उनके जो मुखालफिन हैं, मैंने अर्ज़ किया कि जिनकी जो गाड़ी है वो एक खड्डे में फंसेगी। आज जो बिल पेश हुआ अमेरिका में, आप देख लीजिए, वो अप्रूव हो गया है और उससे आगे बातें चलना शुरू हो गई हैं। और यहाँ पे हमारे जो अहबाब हैं बात को समझते हैं, वो कमेंट अपनी मर्ज़ी का करते हैं। हमारा किसी पे दोस्तों कोई इख्तियार नहीं है। जो अब आप कमेंट करते हैं, मेहरबानी है हर बंदा को बात मैंने अर्ज़ किया उसके अपने समझ आएगी लेवल पे। तो अर्ज़ ये है कि ये जो सितारे हैं, ये जो बात बताते हैं वो हम बयान करने की कोशिश करते रहते हैं। ज़ायचे में, ख़ान साहब के ज़ायचे में जो इनके खाना अमीद का सितारा ज़ोहरा जो है वो इस वक्त ज़ायचे के, इनके ख़ान साहब के ज़ायचे के 9वें खाने में बैठा हुआ है और इनके ज़ायचे के 10वें खाने में मरीख, ज़ायचे के 11वें खाने में मरीख बैठा हुआ है। और ज़ोहरा और मरीख जो हैं ये आपस में नाज़र होते आ रहे हैं, पिंगें बढ़ रही हैं, मतलब ये इनके तल्लुकात आपस में बेहतर हो रहे हैं। और माजी में जैसे मैंने आपसे अर्ज़ किया, जब ज़ोहरा एक दर्जे बुर्ज असद में आया, मरीख भी जब एक दर्जे बुर्ज मिज़ान में गया, तो मैंने कहा एक बहुत बड़ी कम्युनिकेशन ज़ायचे में, ख़ान साहब के ज़ायचे में हुई। और ये जो कम्युनिकेशन थी इसी का मैंने अर्ज़ किया था कि इंटरनेशनल लेवल पे ख़ान साहब और स्ट्रॉन्ग हो। आज मैं समझता हूँ पूरी दुनिया में इमरान खान साहब एक वाहिद पाकिस्तानी ऐसे हैं जिनके लिए वहाँ पे जिनकी रहाई के लिए बिल पेश हुआ है। इससे ज़्यादा अब ज़ायचा और क्या बात बताएं। हमारे जो अहबाब हैं वो समझते हैं कि यार नौज़बिल्ला हम कहेंगे हो जाएगा। ओ भाई, हमारा डेटा कलेक्शन है। एक जो इंसान है वो बेचारा कमज़ोर है, अल्लाह की ज़ात बड़ी है, अलीम ज़ात वही है। हमारा ये अंदाज़ा है, सही भी हो सकता है, गलत भी हो सकता है,
لیکن میں نے جو عرض کیا تھا کیلکولیشن اور اسٹرالوجی یہی کہتی ہے کہ خان صاحب انٹرنیشنل لیول پہ اب اسٹرانگ ہوں گے. اور دوسری بات میں نے آپ سے بڑی اہم کی تھی، اور میری بات کو جو نہیں مانتے تھے، جو کہتے تھے جی کہاں حکومت کمزور ہے، ان کے تو بس میں ہے، پھر جب میں نے دلیلیں دیں کہ یہ حکومت تو ایک ڈپٹی کمشنر نہیں چینج کر سکتی، ایک ڈی پی او نہیں چینج کر سکتی، حکومت تو کمزور ہے، پھر ان کو سمجھ آیا کہ ہاں یار بات ٹھیک ہے. میں نے پہلے دن کہا تھا کہ پاکستان کی تاریخ کی سب سے ناکام ترین اسمبلی مارز وجود میں آئی، اور آج وہ جو ناکامی کے جن کے پاس سرٹیفکیٹ ہیں، جن کا نام آج دنیا کی تاریخ میں ناکام ترین سیاستدانوں کے طور پہ لکھا جائے گا، ان میں موجودہ پی ڈی ایم سرکار ٹولہ شامل رہے گا. اب یہ جو دوستو ستارے ہیں، جو میں نے بار بار آپ سے عرض کیا کہ بہت بڑے ستارے ہیں جو کئی سال آپس میں کمیونیکیشن کرتے ہیں، اور میرے خیال میں میری زندگی میں شاید اتنا بڑا ستاروں کا آپس میں تعلقات اور اتنا زیادہ فاصلہ آپس میں ایک دوسرے کو دیکھتے ہوئے نظرات قائم کرتے ہوئے طے ہونا میری زندگی میں شاید اب نہ آئے. اور میں یہ عرض کرتا چلوں کہ یہ جو کمیونیکیشن ہوئی یہ بہت اہمیت رکھتی ہے. میں نے آپ سے عرض کیا تھا کہ پوری دنیا میں اب چیزیں تبدیل ہوں گی. آپ دیکھیے میں نے یہ بھی عرض کیا تھا کہ چائنا، ترکی، رشیا، پاکستان یہ سب ایک لائن میں آئیں گے. اب دیکھیں ایک لائن میں آتے جا رہے ہیں. اور یہاں میں آپ کو ایک بات عرض کرتا چلوں، ہماری اس اسٹرالوجی میں کیلکولیشن میں عمران خان صاحب کی کرسی ان کا انتظار کر رہی ہے. یہ ہماری پریڈکشن ہے، ہماری اسٹرالوجی کہتی ہے کہ خان صاحب کی کرسی ان کا انتظار کر رہی ہے. اور یہ غلط فہمی کا شکار ہیں کہ خان صاحب صرف پاکستان کے لیول کے سیاستدان ہیں. خان صاحب انٹرنیشنل لیول کے سیاستدان. اور جس دن خان صاحب باہر آئے آپ دیکھیے گا دنیا میں خطے کا توازن جو ہے وہ کچھ کا کچھ ہو جائے گا. یہ بھی ہماری پریڈکشن ہے. اس دنیا میں دوستو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہر بندے کا، میں نے عرض کیا تھا، ایک اس کو وقت دیا ہے، اس کو ایک سٹیج دیا ہے کہ وہ جو اللہ تعالیٰ اس سے کام لینا چاہتا ہے وہ وہی کام کرتا ہے. تو اسٹرالوجی میں خان صاحب کے اندر وہ مرد مجاہد چھپا ہوا ہے جو کچھ کرنا چاہتے ہیں، جو اپنی قوم کے لیے کچھ کرنا چاہتے ہیں. ورنہ آپ کو پتہ ہے کہ یہاں لوگوں کے اندر میں ہی گھسی رہتی ہے، عمر گزر جاتی ہے ان کی میں ہی نہیں نکلتی. تو عرض یہ ہے کہ یورنس اور پلوٹو اور یہ نیپچون کا جو آپس میں یہ ایک ٹرائنگل ہے. دوسری ٹرائنگل سب سے بڑی جو مریخ کی اور زہرہ کی ہے، جس کی میں نے آپ کو کل مثال دی ہے کہ محبت بڑھ رہی ہے. یہ ایک نئی سمت میں محبت بڑھ رہی ہے ملک میں. یہ آپ کو تھوڑی دیر میں انشاءاللہ پتہ چلے گا کہ نئی محبت کیا بڑھ رہی ہے، اس میں کسی خاتون کا کیا تعلق واسطہ ہے. وقت آیا تو انشاءاللہ دوستو بیان کرنے کی کوشش کریں گے. اگر خان صاحب کے ذائچے میں ہم مریخ کو اور زہرہ کو دیکھیں تو مریخ ان کے ذائچے پیدائش میں 11ویں خانے میں تھا، پہلے خانے میں تھا، اب 11ویں خانے میں ہے. اور جو زہرہ ہے یہ ان کے ذائچے کے 12ویں خانے میں تھا. اب زہرہ اور مریخ کی آپس میں 7 نظرات ہیں. اب یہ جو 7 نظرات ہیں 2 چیزیں یہ بیان کر رہی ہیں. ایک تو خان صاحب روحانی طور پہ اب اسٹرانگ ہوتے آ رہے ہیں. یہ جو مریخ کی اور زہرہ کی نظر آپس میں دوستو قائم ہے، اور خان صاحب کے ذائچے میں شمس، عطارد، یہ جو 2 ستارے بیٹھے ہوئے ہیں 10ویں خانے میں، یہ بھی بڑے اسٹرانگ ہیں. تو یہ تمام چیزیں اس بات کی نشاندہی کرتی ہیں کہ خان صاحب انشاءاللہ کسی بھی لمحے کسی بھی وقت اب رہا ہوں گے. دنیا کوئی طاقت انہیں جیل میں نہیں رکھ سکتی. تھوڑا سا انتظار رکھیے گا، اللہ کا فیصلہ قوی ہے اور اللہ کا فیصلہ غالب ہے. چاند کا جو مقام ہے دوستو، یہ جب برج ثور میں چاند جائے گا، جو کہ آج شام میں کسی بھی وقت، رات کے کسی وقت چلا جائے گا، اپنے بادشاہت کے خانے میں داخل ہو جائے گا، تو خان صاحب کے ذائچے کے یہ 8ویں خانے کا ستارہ ہے. یہ سب سے ونڈرفل بات یہ ہے کہ پہلے یہاں پہ خان صاحب کے ذائچے میں جولائی سے پہلے، یہاں پہ 8 جولائی سے پہلے یورنس بیٹھا ہوتا چھٹے خانے میں، اور یہاں کے چاند کمزور ہوتا تھا. اب دوسری مرتبہ چاند یہاں آ رہا ہے اکیلا اور بڑا تکڑا ہے، اور یہاں پہ چاند نے جب اپنے بادشاہت کے خانے میں جانا ہے تو چاند کی انتہائی پازیٹیو کمیونیکیشن مشتری کے ساتھ ہونی، اور مشتری کی پازیٹیو ترین کمیونیکیشن جو عطارد کے ساتھ چل رہی ہے یہ مکمل ہو جائے گی.
جب ستاروں کی آپس میں یہ مکمل کمیونیکیشن ہوگی تو خان صاحب کا کوئی مد مقابل نہیں ہے دور دور تک. یہ چیزیں انشاءاللہ والعزیز اللہ کے حکم سے آپ کے سامنے آئیں گی. آخر میں دوستو ہماری دوائی پولی کیور جس کا کوئی دنیا میں سائیڈ افیکٹ نہیں ہے، نظام انہضام خراب ہے، اپنی آدھی سے زیادہ آمدن وہ دوائیوں میں خرچ کر دیتے ہیں. اگر آپ اللہ کی رضا کے لیے انہیں صرف ایک مرتبہ ہماری دوائی پولی کیور استعمال کرنے کا مشورہ دیں گے تو اللہ کے حکم سے انشاءاللہ انہیں بڑا فائدہ ہوگا. دوستو دیے سے دیا جلتا ہے. میرے وہ تمام احباب جو پولی کیور استعمال کر رہے ہیں الحمدللہ میں ان کے لیے دعا گو بھی ہوں، اور یہ بھی بتاتا چلوں کہ ہماری یہ دوائی منی بیک گارنٹی کے ساتھ پیشہ خدمت ہے. آپ اپنے احباب کو ہماری دوائی کا ضرور بتائیے تاکہ اللہ تعالیٰ کی کرم نوازی سے وہ بھی صحت یاب ہوں اور آپ کو اور مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں.